बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। हुकूमत जो है वो बहुत बुरी तरह घबराई हुई है और बौखलाहट भी है। और इसमें हुकूमत करेगी क्या? देखें, ये हुकूमत जब भी आई है गुज़िश्ता 2.5 सालों में, ये अवामी मैंडेट के ख़िलाफ़ आई है। जब इन्होंने रजीम चेंज ऑपरेशन किया था अप्रैल 2022 में, तो तब भी ये घबराए हुए थे। इन्होंने हुकूमत तो बना ली थी, लेकिन एहतजाज की सूरत में, किसी भी अवामी तहरीक की सूरत में ये डरे और घबराए हुए रहते हैं। और उस वक्त भी फैसला इसलिए नहीं हो पाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निज़ाम के अंदर से उम्मीद रहती थी कि अदालतें कोई इंसाफ दे देंगी या सिस्टम के अंदर कहीं कोई गुंजाइश निकल आएगी और अवामी ताकत से हम इक़्तिदार में आ जाएंगे। लेकिन जब भी एहतजाज की कॉल दी गई तो इस हुकूमत ने बड़ी बदतरीन किस्म की फस्तायत का हर दफ़ा मुजाहरा किया, लोगों के ऊपर अटैक किया, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां की गई, बेशुमार लोगों को टॉर्चर किया गया। अब तो ये रबड़ की गोलियां सीधी मारते हैं और स्ट्रेट बुलेट भी फायर किए गए हैं। अभी कोयटा का वाकया आपके सामने, इससे पहले दीगर वाकयात आपके सामने हैं। लोगों को बहुत दफ़ा गोलियां लगी हैं। हुकूमत जो है वो बहुत बुरी तरह घबराई हुई है। हुकूमत के कैंपों की मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूं कि हुकूमती लोग हमसे रब्ता करके पूछ रहे हैं कि क्या कोई इन्फॉर्मेशन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग किस लेवल पे इस मामले को ले जाएंगे। क्योंकि जो ग्राउंड से इतलात आ रही हैं, लोग बहुत मोटिवेटेड है। जो आम पाकिस्तानी है वो इसको एक मौके की तरह देख रहा है। पाकिस्तानियों को लगता है कि इस रजीम से जान छुड़ाने का शायद इसके बाद उनके पास मौका ना आए। ये मौका है, इस रजीम से जान छुड़ाई जा सकती है। 2.5 साल से पाकिस्तान में जो खिचखिच चल रही है उसको हमेशा के लिए बंद करने का अवाम को एक मौका मिला है। अब हुकूमत जो है उसकी घबराहट बिल्कुल जायज़ है। अब घबराहट में हुकूमत करेगी क्या? हुकूमत घबराहट में ऑपरेशन करती है। हुकूमत घबराहट में अपनी स्टेट पावर जो है उसको इस्तेमाल करती है, रियासती ताकत का अंधा इस्तेमाल करती है, और यही वो करेंगे। इसके इशारे हुकूमत ने दे दिए और एस्टेब्लिशमेंट का आशीर्वाद हुकूमत के साथ है, बल्कि वो तो प्लानिंग के अंदर साथ शामिल होते हैं। तो अब जो है वो क्रैकडाउन शुरू किया गया है। लाहौर से क्रैकडाउन की इतलात आ रही है, पंजाब के मुख्तलिफ अजला से मजीद आ रही हैं। आज़ाद कश्मीर में भी क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है, जबकि गिरफ्तारियां और छापे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर हो रहे हैं, सवाए खैबर पख्तूनख्वा को छोड़कर। वहां उनकी हुकूमत है तो वहां पे उनके ऊपर क्रैकडाउन नहीं होता, लेकिन बाकी जगहों पे क्रैकडाउन हो रहा है। हुकूमत ताकत का पूरा इस्तेमाल करेगी, लेकिन एक हद से आगे नहीं जा पाएगी। क्योंकि मैं आपको एक चीज बताऊं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस जगह पे पहुंचने का फैसला किया ना, जब जब उन्होंने अपना टारगेट सेट किया कि हम इस जगह पे पहुंचेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस जगह पे पहुंच के दिखाया। मिसाल के तौर पे जब इमरान खान साहब ने कहा कि डी चौक आएंगे, और माजी में भी एक दफा कहा था कि आएंगे 2014 में, तो उस वक्त जो कुछ चौधरी निसार खान ने किया वो सबको याद है, लेकिन वो पहुंच गए थे। 2022 में जब उन्होंने कहा कि डी चौक में आएंगे, पूरी रियासती ताकत लगी थी, उन्होंने कहा था पहुंचेंगे, वो पहुंच गए थे। उसके बाद जब जब इमरान खान ने जहां जहां जलसे का कहा, वो वहां उन्होंने पहुंच कर दिखाया। अभी फाइनली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब जलसे कर रही थी तो तमाम जलसों में रुकावटें थी, लेकिन तहरीक इंसाफ ने उस जगह पे जाके अपने कदम रख के वीडियो बना के इनके लोगों ने दिखाई कि हम यहां पे आ गए हैं। फाइनली डी चौक पे भी अभी अक्टूबर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पहुंच गए थे, बहुत बड़ी तादाद में, लेकिन क़यादत के ना होने की वजह से सिचुएशन फिर किसी और तरफ चली गई। अब मामला यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मरतबा डी चौक कैसे पहुंचेगी, उसकी पूरी एक हिकमत अमली है। अभी हुकूमत के लिए भी हालात उतने आसान नहीं होंगे, लोग बहुत तंग आ गए हैं, और इस्लामाबाद के अंदर जो मुखालफत है वो बहुत बढ़ गई है। इस हुकूमत के खिलाफ इस्लामाबाद के अंदर जो मुखालफत है लोगों में, वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अंदर से जो रिजेंटमेंट आ रही है, जो अंदर से मुजामत हो रही है इस्लामाबाद के अंदर से, वो इतनी सख्त है कि बाहर वाले लोगों को टैकल करें या अंदर वाले लोगों को टैकल करें। और अगर सिंध से और पंजाब से पुलिस को लेकर जाते हैं तो सिंध को और पंजाब को फिर कौन टैकल करेगा? अगर फौज को लेकर आते हैं तो फौज को तो सियासी मामले में लाना ही नहीं चाहिए, और वो पहले भी कुछ नहीं करती और वो आइंदा भी कुछ नहीं करेगी। और अगर कुछ करेगी तो उसका एक बहुत बड़ी कीमत होती है जो देनी पड़ती है, उस मुल्क को देनी पड़ती है। अब एक हद से आगे ये बढ़ नहीं पाएंगी। उसकी एक और बड़ी वजह भी है, आलमी प्रेशर बहुत बढ़ गया है। अमेरिका से, बरतानिया से, अक़वाम मुत्तहिदा से, यूरोपीय ममालिक से, पूरी दुनिया से, इवन गल्फ से, और हर जगह से इनके ऊपर यह प्रेशर आ रहा है कि आप पाकिस्तान में जो कुछ भी कर रहे हैं वो पाकिस्तान को सूट नहीं कर रहा। पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है उसकी वजह से पाकिस्तान की मईशत ठीक नहीं हो सकती। पाकिस्तान और गरीब और खराब होता चला जाएगा, और उसकी एग्जांपल्स मौजूद हैं। ये एक हद से आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अगर अवाम अपनी ताकत के जरिए से इस्लामाबाद पहुंचकर बैठ गए तो फिर गेम इनके हाथ से निकल जाएगा। देखिए, पूरे मुल्क में फिर एक सियासी तहरीक चल पड़ेगी
اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس پورا ایک پلان ہے، اور اس صورت میں اپوزیشن کو انگیج بھی کیا جا سکتا ہے. یعنی جو اپوزیشن ہے، اب بیچ میں ایک لنک تو ہے نا فضل الرحمان صاحب کا، کوئی مانے یا نہ مانے. جماعت اسلامی ہے فضل الرحمان صاحب، حالانکہ فضل الرحمان صاحب ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ہمیشہ جا کر کھڑے ہوتے ہیں وہ حکومت کے ساتھ، لیکن کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ ان کے ساتھ کمفرٹیبل ہیں تو بات چیت کرنے میں پرابلم آئے گی نہیں. تو الٹیمیٹلی جو حل ہے ان سارے مسائل کا وہ اگلے الیکشنز کے اندر ہے. عالمی دباؤ اگر بڑھتا ہے اور پاکستان میں اگر پبلک اپنا دباؤ بڑھانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، جو وہ اسلام آباد میں بڑھانا چاہ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی پلاننگ تو یہی ہے، تو اگر یہ دباؤ بڑھ جاتا ہے تو معاملہ ایک نئے انتخابات کی طرف جائے گا، کیونکہ معیشت مزید بوجھ نہیں اٹھا سکتی، ہوگا یہی. اور عالمی پریشر جو ہے وہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، یہ جو کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں نا، اس کی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ویڈیو ضرور بنانی چاہیے. جس کے گھر کے اوپر بھی کریک ڈاؤن ہو وہ نہیں بنا سکتا، ساتھ والا بنائے ہمسایہ اس کا. کچھ بھی کرے ہر چیز کی ویژول بنائیں. آپ کے گھروں میں جو سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہوئے ہیں انہیں آن لائن کروائیں، اور ان کی ایکسس جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ بھی رکھیں. ان کا ڈیٹا سٹور کریں، وہ پہنچائیں سب کو، اور وہ ڈیٹا اوورسیز پاکستانیوں کو دیں تاکہ پوری دنیا کے اندر ایکسپوز کیا جا سکے اس رجیم کو کہ کتنی زیادتی اور ظلم کر رہے ہیں، کہ عام شہریوں کے گھروں کے اندر گھس کے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں، اور انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں اور فاشزم پاکستان میں کی جا رہی ہے. تو یہ تو سب کو ویڈیوز بنا کے ایکسپوز تو ضرور کرنا چاہیے. اب جو حکومت کے سخت ترین حمایتی ہیں ان میں سے بھی لوگ اب آوازیں اٹھانا شروع ہو گئے ہیں. حامد میر صاحب کو بہت پہلے یہ بات سمجھ آ گئی تھی. دیکھیں، حامد میر صاحب نے لمبے عرصے تک عمران خان صاحب کی مخالفت کی ہے، اور جب یہ رجیم چینج ہو رہا تھا تو اس وقت جب رجیم چینج ہو رہا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ شاید وہ اس کے بینیفیشری ہے، وہ اس کو انجوائے کر رہے تھے، ان کے ایٹیچیوڈ سے ایسا لگتا تھا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ انہیں سمجھ آئی کہ نہیں، یہ پبلک کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، اور اب وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ظلم اور زیادتی کے خلاف بات کر رہے ہیں. اسی طرح اور بہت سارے صحافی ہیں. لیکن یہاں نجم سیٹھی صاحب کو اگر آپ سنیں تو نجم سیٹھی صاحب نے بھی ایک اعتراف کر لیا ہے. میں ان کا سٹیٹمنٹ نکال کے آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ معاملہ کہاں تک پہنچ گیا ہے. نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ جی ایک عمران خان کو روکنے کے لیے ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا گیا. اپنے ایک شارٹ ٹرم کی بقا کے لیے ساری معیشت کو، یوتھ کے فائدے کو داؤ پر لگا دیا. کبھی انٹرنیٹ سلو کر دیتے ہیں، سٹوڈنٹس کو اس پر باہر نکلنا چاہیے، یہ آپ کی روزی، آپ کی نوکری کا سوال ہے. یہ جناب نجم سیٹھی صاحب نے کہا. ویسے طلبہ کو نکلنا چاہیے باہر، کیونکہ اگر طلبہ باہر نہیں نکلیں گے نا تو میں ایک چیز آپ کو کلیئرلی بتا دوں کہ آنے والی نسل کے لیے نوکریاں کوئی نہیں ہے. نوکریاں ساری ریٹائر ہونے والے افسران کو مل جائے گی. یعنی جس محکمے میں کوئی نوکری ملتی ہے، کوئی چیز نکلتی ہے، وہ ریٹائر آفیسر اس کے اوپر لا کے لگا دیتے ہیں. پاکستان ایسا لگتا ہے کہ سارا کا سارا ایک محکمے نے چلانا ہے یا ایک ادارے نے چلانا ہے. کیا دوسرے اداروں میں کیپیسٹی نہیں ہے، یا قابلیت نہیں ہے، یا ان پہ اعتبار نہیں ہے، یا باقی سارے غدار ہیں، باقی سارے جو ہیں وہ ملک سے پیار نہیں کرتے؟ کیا کوئی اور اس ملک کا خیر خواہ نہیں ہے؟ کیا کسی اور کے پاس دماغ نہیں ہے؟ کسی اور کے پاس نالج نہیں ہے؟ کیا کسی اور کے پاس سکل نہیں ہے کہ ملک کو ٹھیک کر سکے؟ بڑے بڑے عہدوں کے اوپر، بڑے بڑے اداروں کے اوپر لا کے جو ہے وہ ریٹائر فوجی افسران کو، اب تو حاضر ڈیوٹی کا بھی ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ ان کو لا کر لگا دیا جائے. تو یہ ایک افسوسناک چیز ہے. یہ جو ادارے سویلینز کے کام کرنے کے ہیں وہاں پہ انہیں کام کرنے دینا چاہیے. بہرحال نجم سیٹھی صاحب نے جو باتیں کی ہیں، اب انہوں نے یہ حقیقت تسلیم کر لی ہے. اس سے پہلے جو وہ رپورٹنگ کرتے رہے گزشتہ 2 سال 2.5 سال میں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی یا پی ڈی ایم کی خواہشات کو خبریں بنا بنا کر پیش کرتے رہے. ان کی بہت ساری خبریں باؤنس بھی ہوئی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ نجم سیٹھی صاحب نے یا تو کہیں غیر ملکی دورہ کیا ہے جہاں انہیں جا کے حقیقت کا آئیڈیا ہوا، یا نجم سیٹھی صاحب نے، میرے خیال میں ان کے کچھ چاہنے والوں نے یا جاننے والوں نے انہیں سمجھایا کہ بھی حقیقت تسلیم کر لیں، اسی میں بھی آپ کی بھلائی اور پاکستان کی بھلائی بھی اسی میں ہے. کاش سہیل وڑائچ صاحب بھی جو ہے وہ حقیقت تسلیم کر لیں، کیونکہ ان کا سٹیٹمنٹ بہت ہی مجھے عجیب لگا. یعنی وہ اب ایک اور سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، یہ قانونی رستہ ہے جو اختیار کیا گیا ہے اوورسیز پاکستانیوں کو قابو کرنے کے لیے. یعنی سہیل وڑائچ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لندن میں قاضی فائد عیسیٰ کے ساتھ بدتمیزی کرنے والے سوشل میڈیا جنگجو آزاد ملک برطانیہ میں رہتے ہیں، انہیں نہ ڈر ہے نہ خوف ہے، اس لیے وہ ایک حد سے گزر جاتے ہیں. حکومت پاکستان نے قانونی رستہ اختیار کیا تو 2 درجن ملزموں میں سے 7 نے معافی کا اعلان کر دیا. ثابت ہوا کہ پابندیاں نہیں، قانون سازی مسئلے کا حل ہے. سہیل وڑائچ صاحب وہ قانونی رستہ نہیں تھا. وہ کسی کے باپ کو اٹھا لیا، کسی کی ماں کو اٹھا لیا، کسی کے گھر پہ چھاپا مار دیا، کسی کے بھائی کو اٹھا لیا. یہ کون سا قانونی رستہ ہے؟ یہ کون سا قانونی رستہ ہے؟ وہ جن لوگوں نے معافیاں مانگی ان کو ٹیلی فون کر کے خبر تو آپ کنفرم کر لیں. ان سے پوچھ تو نہیں، جو 2-3 لوگ ہیں ان سے پوچھیں جناب آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے، وہ آپ کو اصل کہانی بتائیں گے.
اگر وہ نہیں بتا رہے تو شاندانہ گلزار کو فون کر لیں، شاید وہ آپ کو بتا دیں، انہوں نے تو 2-4 جگہ سنائی بھی ہیں۔ تو آپ اس کو اگر قانونی رستہ کرتے ہیں تو یہ قانونی رستہ اگر آپ کے ساتھ 15 منٹ کے لیے اختیار کیا جائے نا تو آپ کا سارا نیریٹو ہی بدل جائے گا، آپ کی سوچ بدل جائے گی۔ تو میرے خیال میں یہ قانونی رستہ نہیں تھا، یہ جبر تھا، فسطائیت تھی جو ان کے ساتھ کی گئی ہے، ان کے رشتہ داروں کے ساتھ کی گئی ہے۔ لیکن اس کے باوجود وہ لوگ ابھی بھی کھڑے ہیں، وہ پھر ایون فیلڈ کے باہر جا کے کھڑے ہو کے نعرے لگا رہے تھے کہ جناب ہم نے ان کو بخشش نہیں دینی، انہوں نے پاکستان کو معاف نہیں کیا، ہم انہیں معاف نہیں کریں گے۔ بہرحال یہ کریک ڈاؤن ناظرین چل رہا ہے، جبکہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف بھی تیاریاں کر رہی ہے۔ تحریک انصاف کی جو تیاری ہے وہ یہ ہے جی کہ اسلام آباد میں اب ایک سمت سے داخل نہیں ہونا۔ نارملی ہوتا یہ تھا کہ اسلام آباد میں داخل ہونے کے لیے تحریک انصاف ایک ہی رستہ اختیار کرتی تھی اور سارے کنٹینر، ساری رکاوٹیں، سارا معاملہ اسی رستے پہ کھڑا کر دیا جاتا تھا اور وہ ایک رستہ بلاک کر دیا جاتا تھا۔ پیچھے 50,000 1 لاکھ جتنا آدمی آ رہا ہے وہ سارا ادھر ہی بلاک ہے۔ اب کیونکہ وہاں ایک لمبی لڑائی لگتی تھی تو وہاں سے لوگ کچھ ڈسپرس بھی ہو جاتے تھے۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے ڈیفرنٹ حکمت عملی اپنائی ہے۔ خیبر پختونخوا سے اور پنجاب سے اسلام آباد میں بہت سارے رستے آتے ہیں، مارگلا سائٹ سے آتے ہیں، مری سائٹ سے آتے ہیں، پنڈی سائٹ سے آتے ہیں، موٹر وے سائٹ سے آتے ہیں، بہت سارے رستے ہیں جو اسلام آباد کے اندر انٹر ہوتے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر رستے سے قافلے آئیں گے، بڑی تعداد میں آئیں گے اور وہ اسلام آباد میں انٹر ہوں گے۔ اب اگر ایک جگہ پہ لگایا جاتا تھا 2000 پولیس والوں کو تو ان 2000 پولیس والوں کو پھر 10 جگہ پہ لگانا پڑے گا، یعنی ہر جگہ پہ پولیس کی سٹرینتھ کم ہوگی، بہت زیادہ طاقت چاہیے ہوگی، بہت زیادہ زور لگانا پڑے گا۔ اگر ایک جگہ سے لوگ داخل ہوں گے تو دوسرا رستہ آٹومیٹکلی کھل جائے گا یا لوگ اس رستے کو زیادہ اڈاپٹ کر لیں گے۔ تو اسلام آباد میں داخلے کا پلان تو پاکستان تحریک انصاف کا رپورٹ ہوا ہے، کچھ میڈیا کے اوپر بھی ہو گیا، اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایکچولی یہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ بشرا بی بی نے ایک پیغام عمران خان صاحب کا پہنچایا پاکستانی عوام کو اور خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو، اور اس کو جو ہے وہ اظہر مشوانی صاحب نے اپنے آفیشیل ٹویٹر سے بھی ڈالا ہوا ہے، تو یہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم کے ہیڈ ہے، ون آف دا مین ممبرز۔ تو بشرا بی بی نے کہا کہ خان صاحب کی ہدایت ہے کہ چھوٹے شہر سے اسلام آباد آنے والا کوئی بھی قافلہ 5000 سے کم نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ وہ لوگ ہیں جو لے کر آنے ہیں اراکین اسمبلی نے اور عہدے داروں نے، جو پبلک خود آئے وہ ان کی مرضی ہے، یہ ان کی اپنی رسپانسبلٹی ہے، اور بڑے شہروں سے 10,000 سے کم نہ ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب قافلہ بڑا ہوگا تو پولیس کے لیے آپ کو گرفتار کرنا مشکل ہو جائے گا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ جو لوگ اس میں شامل نہیں ہوں گے یا گرفتار ہو گئے وہ اپنا 2nd، 3rd اور 4th نامینیٹ کریں گے کہ اگر میں گرفتار ہو گیا تو فلاں بندہ لیڈ کرے گا، وہ گرفتار ہو گیا تو فلاں بندہ لیڈ کرے گا، اگر وہ بھی گرفتار ہو گیا تو فلاں بندہ لیڈ کرے گا۔ اور ہر بندہ جب اس عہدے کے اوپر آئے گا کہ اب میں لیڈ کر رہا ہوں تو وہ اگلے بندے نامینیٹ کرے گا کہ جناب میرے بعد یہ اور اس کے بعد یہ اور اس کے بعد یہ ہے۔ تو اس طریقے سے ان قافلوں نے پہنچنا ہے اسلام آباد۔ بشرا بی بی حکمت عملی بتا رہی ہیں اور میڈیا پاکستان کا جو ہے دڑا دڑ خبریں چلا رہا ہے، تو عمران خان کو کھول دیں، وہ اپنی سیاست خود ہی کر لے گا۔ اور نہ عمران خان نے بشرا بی بی کو مخصوص نشست پہ MNA بنانا ہے، نہ انہوں نے اپنی بہنوں کو سینیٹر یا MNA بنانا ہے، نہ انہوں نے ان کو کبھی کوئی عہدے دینے ہیں۔ اب زرداری کی بہن جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ بننا چاہتی ہیں، خبریں اس حوالے سے آ رہی ہیں اور ان کے لیے رستہ بنایا بھی جا رہا ہے۔ دوسری جانب نواز شریف نے اپنے ایک بھائی کو وزیر اعظم بنایا ہے، بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے، بھتیجے کو بھی بنا دیا تھا وزیر اعلیٰ، خود بھی وزیر اعظم 3 دفعہ رہا، باقی رشتہ دار بھی سارے کپائے ہوئے۔ تو عمران خان نے کلیئرلی کہا کہ میری فیملی کا کوئی تعلق سیاست سے نہیں ہے، یہ صرف پیغام رسانی کر رہے ہیں اور یہ معاملات آ کر بتا رہے ہیں، اور ہر بیوی کو پورا حق ہے کہ وہ اپنے خاوند کی آزادی کے لیے تحریک چلائے۔ تو بشرا بی بی اگر یہ تحریک چلاتی ہیں تو اٹس گڈ، انہیں یہ تحریک چلانی چاہیے، کیونکہ آپ کو یاد ہے کلثوم نواز کا کوئی تعلق نہیں تھا نواز شریف کی سیاست سے، وہ اپنے آپ کو ہمیشہ انہوں نے غیر سیاسی رکھا۔ لیکن جب نواز شریف صاحب کے اوپر بہت برا وقت آیا تو کلثوم نواز شریف نے نکل کے اس وقت تحریک چلائی تھی، کیونکہ نواز شریف صاحب اندر تھے، وہ باہر تھیں، پارٹی کی قیادت بکھری ہوئی تھی، تو انہوں نے نکل کے تحریک چلا دی تھی۔ اب فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی، تو فضل الرحمان صاحب کی اگر آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا جی عوام کرب سے گزر رہی ہے اور خیبر پختونخوا حکومت کی ساری توجہ سیاست پر ہے۔ اب فضل الرحمان صاحب کو اس بات کا آئیڈیا تو ہے نا، انہیں یہ پتہ نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف پنجاب ایک ایسا صوبہ ہے جس کی کارکردگی سب سے خراب ہے معیشت میں اور وہی خسارے میں گئے ہیں، باقی سارے کے سارے جو ہیں وہ منافع میں گئے ہیں، سرپلس میں گئے ہیں۔ بجائے اس کے کہ وہ خیبر پختونخوا کو شاباش دیتے یا مریم نواز سے پوچھتے کہ تم نے یہ کیا کیا، وہ پھر علی امین کے اوپر چڑھائی کر رہے ہیں۔ دیکھیں میں نے آپ کو کئی دفعہ یہ بات بتائی ہے کہ فضل الرحمان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ
اور स्टेटस को के साथ कंफर्टेबल रहते हैं। वो ये मजबूर तो हो गए अवामी राय के सामने घुटने टेकने के लिए कि जी पब्लिक इतनी खिलाफ हो गई इनके कि मैं इनके साथ कैसे खड़ा हो जाऊं। वो इस डर से पीडीएम के साथ नहीं खड़े होते ऑन कैमरा कि लोग मेरे खिलाफ हो जाएंगे, अंदर से वो अभी भी उनके साथ ही खड़े हैं। इस वक्त ये स्टेटमेंट देने का मतलब ये है कि जो जुल्म, फस्तायत और जबर चल रहा है, जो 2 नंबर हुकूमत चल रही है, देखिए इमरान खान तो निकले, जो जुल्म हुआ आईनी तरमीम और उसके बाद जो कानून साजियां की गई, जो सुप्रीम कोर्ट के साथ इन्होंने दुर्गत बनाई है। अब फजलुर रहमान साहब अपने मुंह से मानते हैं कि हमारे साथ किए हुए वादे तोड़ दिए गए और सुप्रीम कोर्ट का अब जो स्ट्रक्चर है ये हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं है। खुद कहते हैं ये गलत हो गया। अब इमरान खान उस गलत के खिलाफ जब निकलता है तो कहते हैं जी ना निकलो। असल मामला यह है कि फजलुर रहमान साहब ने जो आईनी तरमीम करवाई है मिलकर इन हुक्मरानों के साथ, और उसके बाद बाकी जो कसर रह गई वो कानून साजी में पूरी हो गई है, तो फजलुर रहमान साहब ने जो आईनी तरमीम करवाई है उसकी प्रोटेक्शन भी फजलुर रहमान साहब कर रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी उसके खिलाफ थी, वो फिर उसके खिलाफ निकल रही है। अभी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग समझते हैं कि फजलुर रहमान साहब को या बाकी जमातों को साथ मिलाकर तहरीक चलाई जाए तो ये मुमकिन नहीं है। देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी इलेक्शन होगा वो सबसे बड़ी जमात बन जाएगी। फजलुर रहमान साहब के लिए क्या फर्क पड़ेगा? आज उनको कुछ 6 सीटें उनके पास हैं, 6-7 सीटें उनके पास हैं। आज फर्ज करें 8 उनके एमएनए है ना, टोटल 2 मखसूस हो गए, 6 उनके अपने। तो फजलुर रहमान साहब के पास आज अगर 8 उनके एमएनए मौजूद हैं तो अगर दोबारा इलेक्शन हो जाता है ये 8 भी नहीं होंगे। और अभी तो नवाज शरीफ और जरदारी और बाकी लोग फजलुर रहमान साहब की बातें मान लेते हैं, उनके काम शाम हो जाते हैं। इमरान खान तो किसी का काम ही नहीं करते, सियासी आदमी को तो वो फायदा देते ही नहीं, फजलुर रहमान को क्यों देंगे? तो फजलुर रहमान साहब के लिए इमरान खान से बहुत बेहतर ये हुकूमत है, इस बात को सारे समझें। वो इस हुकूमत को लंबा करना चाहेंगे बजाय इसके कि फौरी इलेक्शन हो और उसका फायदा इमरान खान साहब को हो जाए, वो ऐसा कभी नहीं चाहेंगे। वजीर खजाना जो है उन्होंने अब ये दावा शुरू कर दिया जी कि बड़ी अच्छी होगी इकॉनमी, और ये सारे आपको कहेंगे। ओन चौधरी को भी आज इस्तेमाल किया गया बेचारे को, हालांकि इमरान खान के घर में उनकी क्या हैसियत थी वो सारे जानते हैं, कितनी हैसियत थी वो भी सारे जानते हैं। लेकिन आप अंदाजा करेंगे जो आदमी इमरान खान के घर में जिसकी बहुत छोटी हैसियत थी, इमरान खान कितना बड़ा आदमी होगा कि उस बंदे को उठा गया मैंने बना दिया, और उससे आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही है और सारे मीडिया को कहा जा रहा है चलाओ इसको, और वो चल भी रही है। और वो बंदा रो रहा है बैठ के जिसको इकॉनमी का पता नहीं कि इकॉनमी बर्बाद हो गई, हमने ये खड़ी कर दी वो खड़ी कर दी, कख नहीं किया है इन्होंने। आज नजम सेठी अपने मुंह से कह रहे हैं कि मईशत इन्होंने तबाह कर दी है। कोई मईशत दान उठाए पाकिस्तान का जो न्यूट्रल है उससे पूछे, उसके मुंह के आगे कैमरा करेंगे, वो आपको फौरन बताएगा कि पाकिस्तान की मईशत इससे बुरी हालत में कभी नहीं गई जो अब इन्होंने कर दी है। जंगों के बावजूद हमारा इतना बुरा हाल नहीं हुआ जो अब इस हुकूमत ने कर दिया। अब ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं जनाब मईशत हमारी सेट हो गई है, सिर्फ ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं क्योंकि इन्हें पता है कि अगर इनकी हुकूमत गिर जाती है तो हमारे पास कोई तो बयानिया हो कि कल को हम कहें हमने तो मईशत ठीक की हुई थी, ये तो इमरान खान साहब ने हमारी हुकूमत गिरा दी, वरना हम तो यहां पे दूध की और शहद की नहरें बहाने जा रहे थे। अगर आपने असेसमेंट करनी हो ना तो वो पुराना सियासतदान नहीं है जो इनका वजीर खजाना है औरंगजेब साहब, उनके चेहरे से आपको पता चल जाता है कि वो सच बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। जब वो सही बात कर रहे होते हैं, सच बोल रहे होते हैं, तो आप उनके चेहरे, उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखें, आपको वो रिलैक्स लगते हैं। लेकिन जैसे ही वो ये कहते हैं ना मईशत बहुत अच्छी चल रही है, हमने टारगेट अचीव कर लिए, तो आप उनकी चेहरा देखा करें, उनके रंग उड़े होते हैं, हवाइयां उड़ी होती हैं कि यार ये मेरे से झूठ बुलवा रहे हैं, ये मेरे गले फट जाएगा। क्योंकि वजीर खजाना को ये ओहदा देते वक्त ना उनसे ये वादा किया गया था कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमारा काम है, वो हम आपको ला कर देंगे इस मुल्क में, आपने मईशत को खड़ा करना है। और वजीर खजाना ने भी यही कहा था कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर ये नहीं होगा। अब हुआ ये है कि अपना वादा पूरा कर नहीं पा रहे, लेकिन वजीर खजाना के ऊपर दबाव डाला हुआ है कि नहीं नहीं आप बोलेंगे बहुत अच्छा चल रहा है। अब वो बेचारे झूठ बोलते हैं तो उनके चेहरे और बॉडी लैंग्वेज के ऊपर पता चल जाता है कि जनाब इनसे जबरदस्ती झूठ बुलवाया जा रहा है। तो अब सिचुएशन ये है कि हुकूमत रोकना चाहती है, अवाम आना चाहती है। मामला जो है वो थोड़े दिनों का रह गया है, दोनों तरफ से सख्त कोशिश हो रही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वीलॉग में कुछ चीजें और शेयर करता हूं। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।